چٹان صاحب سے کہوں گا کہ وہ اپنا خیالات کو تھوڑا سا اظہار کریں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہمارے مرکزی سیکٹر اطلاعات فیصل کریم کنڈی صاحب نے بہت تفصیل سے بات کی، میں مختصر صرف تین باتیں کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے بات تو میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ طالبان کیا ہے، طالبان کا نیریٹیو کیا ہے. دوسرا، میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پختون کیا ہے، اور پختونوں کا اور خصوصی طور پہ قبائلی عوام کا اس پاکستان میں کردار کیا رہا ہے ابھی تک. پاکستان کی آزادی میں بھی، پاکستان کی آزادی کے بعد بھی پختونوں کا اور قبائلیوں کا اس ملک میں کیا کردار رہا ہے. اور تیسرا بات میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں جو بہت عرصے سے ہمیں ایک چورن بیچتا ہے کہ یہ گڈ طالبان ہے اور یہ بیڈ طالبان ہے. افغانستان کے طالبان، امارات اسلامی، یہ ایک اور چیز ہے. لیکن جو پاکستان کے طالبان ہے، جو ٹی ٹی پی کے طالبان ہے، یہ کوئی اور چیز ہے. میں صرف ان تین باتوں پہ آپ لوگوں سے بات کرنا چاہتا ہوں، باتوں کا ریپیٹیشن بھی نہیں کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے تو میں یہ عرض کروں کہ طالبان کا نیریٹیو جیسا آپ سب کو پتہ ہے کہ کیا ہے، وہ ہے اسلام، وہ ہے جہاد، وہ ہے امہ، وہ ہے خلافت. کبھی طالبان نے پختون پرستی کا یا قوم پرستی کا بات نہیں کیا ہے. اب طالبان کہاں سے بنے؟ طالبان بنے قندہار میں. قندہار میں طالبان کا وجود آیا تو وہ کس کے خلاف لڑے؟ وہ وہاں پہ ایک پختون کمانڈر محمد نبی نبی کے خلاف لڑے، ان کو شکست دیا پختون ایریا میں. پھر اس کے بعد وہ مولوی محمد یونس خالص کے خلاف لڑے، ان کے لوگوں کو مار دیا اور ان کو شکست دیا. پھر اس کے بعد طالبان جا کے سروبی میں گلبدین حکمتیار کے ساتھ لڑے اور گلبدین حکمتیار کو شکست دیا، اور پھر وہ افغانستان پہ قابض ہو گئے. اور افغانستان میں پختونوں کا جو آئیڈیل لیڈر تھا نجیب شہید، پھر اس کو چوک پہ لٹکا دیا. تو اس کے بعد جب وہ ازبک اور تاجک کی طرف گئے اور احمد شاہ مسعود مارا گیا، تو اس کے بعد تو امریکہ آ گیا اور اس کا حکومت ختم ہوا. یہ میں نے مختصر سے ہسٹری آپ لوگوں کو بتا دیے امارات اسلامی افغانستان کا، کہ یہ ان کا نیریٹیو ہے، یہ ان کا جدوجہد ہے، یہ ان کی لڑائی ہے. جتنی وہ لڑے ہیں ساری پختون ایریا میں لڑے ہیں اور تمام پختون لوگوں کے ساتھ لڑے ہیں. اب آ جاتے ہیں ہم اس پہ کہ پختون کا کیا کردار ہے. پختونوں کا جو قوم پرستی کی سیاست کرتے ہیں، اسپندر ولی خان نے کبھی طالبان کا حمایت نہیں کیا ہے، محمود خان اچکزئی نے کبھی حمایت نہیں کیا ہے. اس طریقے سے منظور پشتون نے کبھی طالبان کا حمایت نہیں کیا ہے، آفتاب احمد خان شیرپو نے کبھی طالبان کا حمایت نہیں کیا ہے. یہ ٹی ٹی پی کے خلاف جو آپریشن شروع ہوا تو اس کا آغاز وزیرستان سے ہوا، اور یہ آغاز جس نے کیا وہ کوئی اور نہیں، ہمارے ہائیبریڈ حکومت کے سلیکٹڈ وزیر اعظم کا پرسنل سیکرٹری اعظم خان نے کیا. ان دنوں میں کورٹ کمانڈر محمد جان اورکزئی تھا، جس کا تعلق بھی قبائل سے تھا اور پختون تھا. اس وقت کا جو گورنر تھا افتخار حسین شاہ، وہ بھی پختون تھا. اور میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں کہ پاکستان کی تاریخ میں مجھے کوئی بتائے، کسی بھی صوبے میں مجھے بتائے، کسی بھی قوم میں مجھے بتائے کہ انہوں نے افواج پاکستان کے ساتھ شانہ بشانہ لڑے ہیں. اگر لڑے ہیں تو صرف ہم پختون لڑے ہیں، ہم قبائلی اپنے فورسز کے ساتھ شانہ بشانہ لڑے ہیں. اور وہ کامیابیاں جو نیٹو فورسز کو
جو امریکا کو لیبیا میں حاصل نہیں ہوئی، عراق میں حاصل نہیں ہوئی، افغانستان میں اس کو شکست ہوئی، اور ہمارے فورسز کو یہاں پہ جو ہم فخر سے کہتے ہیں کہ ہم نے دہشت گردی پہ کنٹرول کیا، ہم نے سوات پہ پاکستان کا جھنڈا لگایا، ہم نے ٹرائبل زیریا پہ ریٹ آف دی گورنمنٹ قائم کیا، ہم نے بلوچستان میں دوبارہ ترانہ بجانا شروع کر دیا، تو اس کا وجہ یہ ہے کہ پختونوں نے اپنے فورسز کا ساتھ دیا، تب ہمیں یہ کامیابیاں ملے. ورنہ سوات جیسی ایریا میں جہاں ہیلی کاپٹر نیچے جاتے اور پہاڑوں پر ہوتا ہے، وہاں پہ کسی کا کامیاب ہونا یہ تصور سے بھی باہر ہے. جس طرح پنشیر پہ کسی زمانے میں لوگ کہتے تھے کہ رشیا اتنا لڑے لیکن پنشیر کے اندر نہیں گھسی، اس طرح ان ہماری ویلیوں میں، ہماری یہ ٹرائبل زیریا میں اگر آپ کے ساتھ مقامی لوگوں کا تعاون نہیں ہو، میں چیلنج کرتا ہوں دنیا کا کوئی فورسز نہیں گھس سکتا ہے. ہوا سے آ کے بمباری کر کے یا ڈرون مار کے چلے جائیں گے لیکن زمین پہ وہ نہیں گھس سکتے. لیکن ہمارے فورسز کو کامیابی کیا حاصل ہوئی؟ اس لیے ہمیں کامیابی حاصل ہوئی کہ ہم فورسز کے ساتھ لڑے. اور کس کے ساتھ لڑے؟ لوگ تو لڑتے ہیں نا، غیروں کے ساتھ لڑتے ہیں. ہم تو اگر ہم بھی مرتے تھے تو ہم مرتے تھے، جس کو مارتے تھے وہ بھی ہم مرتے تھے، طالبان کوئی اور نہیں تھے. اس میں زیادہ تر ہمارے علاقے کے لوگ تھے، ہمارے قوم کے لوگ تھے، ہمارے بچے تھے. اور کس نے اس کو طالبان بنائے تھے؟ کس نے اس کو اس کام پہ لگایا تھا؟ بات لمبی ہو جائیں گے، آپ سارے کو پتہ ہے کہ یہ کون تھے، کس نے بنائے تھے. ہمارا پختون کا تو اپنا ایک کلچر ہے. میں ریکارڈ سے کہہ سکتا ہوں کہ جب یہ جہادی کلچر ان لوگوں نے نہیں لایا تھا ہمارے علاقے میں، میں اب بھی چیلنج کرتا ہوں، میرے پورے ٹرائبل زیریا کا کرائم ریکارڈ نکال دے اور آئی نائن تانے کا ایک سال کا ریکارڈ نکال دے. میں چیلنج سے کہتا ہوں کہ آئی نائن تانے کا ایک سال کا کرائم ریکارڈ میرے پانچ سال پورا ٹرائبل زیریا کے کرائم ریکارڈ سے زیادہ ہوگا. ہم تو ایسے لوگ تھے، ہم اپنی دشمنیوں میں عورت پہ بندوق نہیں اٹھاتے تھے، ہم مہمان پہ بندوق نہیں اٹھاتے تھے، ہم بچے پہ بندوق نہیں اٹھاتے تھے. ہمارے اپنے اصول تھے، ہمارا اپنا حجرا تھا، ہمارا اپنا مسجد تھا، ہمارے اپنے روایات تھے. ہم اپنے روایات کے مطابق اگر ہماری دشمنیاں، ہماری لڑائیاں بھی ہوتی تھی تو اپنے روایات کی. یہ جہادی کلچر ہم پہ کس نے مسلط کیا ہے وہ آپ لوگوں کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. میں مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ ہائیبریڈ حکومت کا سلیکٹڈ وزیر اعظم ہماری پختون قوم سے معافی مانگے. ہمارے جو لوگ شہید ہوئے ہیں، ہم سب پہ، مجھ پہ حملے ہوئے تھے، میرا چھوٹا بیٹا 9 سال کا بیٹے کو اٹھایا گیا تھا، میری بیمار ماں میرے گھر پہ تھے اور میرے گھر پہ مزائل مارا گیا، میرے بھائی پہ دھماکہ ہوا، میرا نانا اس میں شہید ہوا، میرا ماموں اس میں شہید ہوا، میرے قوم قبیلے سلارزی قبیلے کے 200 قبائلی مشران 200 قبائلی مشران ایک دن میں ایک خودکش حملے میں شہید ہوئی. اس پہ ہمارے شہداء کو بہت دکھ ہوا ہے ہمیں دہشت گرد کہہ کے. یہ کہنا کہ پختونوں نے جا کے اور حملہ کیا ریاست پہ، کیا کرنل امام پختون تھا؟ کیا جنرل حمید گل پختون تھا؟ کیا لشکر جنگوی کے دفاتر پختونخوا میں ہیں؟ کیا تمام مذہبی جو بین تنظیمیں ہیں ان کے تمام مراکز پختونخوا میں ہیں؟ آپ لوگوں کو نہیں پتہ کہاں پہ ہے منصورہ، کہاں پہ ہے؟ جو ان کے سپورٹر تھے کیا وہاں پہ تھے؟ پھر القاعدہ کے جو بڑے بڑے لوگ پکڑے گئے وہ کہاں سے پکڑے گئے؟ کیا پختونخوا سے پکڑے گئے؟ پینڈی سے نہیں پکڑے گئے، لاہور سے نہیں پکڑے گئے، کراچی سے نہیں پکڑے گئے؟ مجھے مثال پہ طور پہ کوئی القاعدہ کا ایک بڑا کمانڈر بتا دی جو ٹرائبل زیریا سے پکڑا گیا ہے یا وہاں پہ مارا گیا ہے. میں تو حیران ہوں یہ ہم پہ کس طرح کا مخلوق مسلط کیا ہے. بیٹھنے کو تو بیٹھ جاتا ہے تو یورپ کا ان کو یورپین سے زیادہ پتا ہے، باتوں پہ آ جاتے ہیں تو ازبکستان کا ان کے ازبکوں سے زیادہ علم ہے، تاجکستان کے لوگوں سے زیادہ ان کو تاجکستان کے علم ہے. امریکہ نے جو ٹریلین کے ٹریلین افغانستان پہ خرچ کر دی اور پورا افغانستان کو گوگل کیا ہے، یہ ان امریکوں کو کہتے ہیں کہ آؤ میں آپ کو افغانستان کے بارے میں بتاؤ کہ افغانستان کیا ہے. آپ لوگوں کو کیا پتا کہ افغانستان کیا ہے؟
اور پھر جب بات کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ بھائی حقانی جو ہے پختونوں کا ایک بہت بڑا قبیلہ ہے. یہ تو ان کے معلومات کا یہ کیا تماشا, یہ کیا نمونے بٹھائے ہیں. اس ملک کا ایک ادارہ مجھے بتائے جس کا سربراہ کا تبدیلی کا ٹائم آیا ہے اور اس پہ ہم نے تماشا نہیں بنایا ہے. سب سے پہلے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین کتنا تماشا اس میں لگایا, ایک آئینی ادارہ ہے, ایک بہت بڑا ادارہ ہے. اس کے بعد آپ آ جائیں آرمی چیف کا جو ہو رہا تھا ایکسٹینشن, ہم نے بھی دیا تھا, کیا ہم نے یہ اس طرح کا تماشا لگایا تھا جو انہوں نے نوٹیفیکیشن پہ لگایا؟ الیکشن کے کمشنر کے اور جو الیکشن کے ممبران ہیں اس میں تماشا, ISI کے تبادلوں میں تماشا, نیب کے چیئرمین میں تماشا. آخر ان لوگوں کو ہم پہ کیوں مسلط کیا؟ تو میں انشاءاللہ تعالی اپنے ٹرائبلز کے جو وکلا ہے اور اپنے پارٹی کے وکلا ہے میں ان سے بھی مشاورت کروں گا کہ کیا میں اس بات پہ کہ انہوں نے ہمیں پختونوں کو دہشت گرد کہا ہے میں ہائیبریڈ حکومت کے سلیکٹڈ وزیر اعظم کے خلاف جا سکتا ہوں یا نہیں جا سکتا ہوں. انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گا کہ اس کے خلاف میں سپریم کورٹ میں بھی اپیل کروں. اگر یہاں پہ یہ معافی نہیں مانگتے تو اس کو ہم سپریم کورٹ میں منگوائیں گے اور وہاں اس سے معافی منگوائیں گے. اور یہ مانتے ہیں بہت آسانی سے, نجم سیٹی سے نہیں مانی, یو ٹرن تو اس کے لیے ایک اعزاز ہے. تو انشاءاللہ تعالی جس حد تک ہم اس کے خلاف جائیں گے لیکن انہوں نے ہمارے پختونوں پہ جو الزامات لگائے ہیں, ہمارے شہداء کی جو